دشوار گزرگاہوں کو آسان کرے ہم، دشوار گزرگاہوں کو آسان کرے ہم، پیدا کوئی اٹھتا ہوا طوفان کرے ہم، پرواز فلک بوس کا سامان کرے ہم، اے کاش کے اقبال کی پہچان کرے ہم، بخشی کوئی اللہ نے شمشیر ہو جیسے، اقبال میری قوم کی تقدیر ہو جیسے، اقبال کا ہر لفظ امید کا پیغام، خورشید کی ہستی ہوئی تنویر ہو جیسے، ہے روز ازل سے میرے اقبال تیرا نام، آفاق پہ لکھی ہوئی تحریر ہو جیسے، ہر لفظ تیرا قوم کو منزل کا اشارہ، ہر لفظ تیرا قوم کو منزل کا اشارہ، ہر شعر تیرا نعرہ تعمیر ہو جیسے، ہر باقر میرے افکار کی دنیا میں ہر ایک سمت، باقر میرے افکار کی دنیا میں ہر ایک سمت، بکھری ہوئی اقبال کی تصویر ہو جیسے، بخشی کوئی اللہ نے شمشیر ہو جیسے، اقبال میری قوم کی تقدیر ہو جیسے۔